अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हाय हेलो आदाब, आप सबका खैर मकदम है ए जे चैनल में। नाज़रीन, आज हम पेश कर रहे हैं आपको दो रोज़ा कौमी कॉन्फ्रेंस की झलकियाँ। उससे पहले हम आपसे गुजारिश करते हैं कि जो लोग पहली बार हमारा ए जे चैनल देख रहे हैं, बराए मेहरबानी सब्सक्राइब करें, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें और बेल यानी घंटी के बटन को दबाएँ ताकि हमारा नोटिफिकेशन बर वक्त आप तक पहुँच सके। तो नाज़रीन, जैसा कि हमने आपको बताया, सिदरा वुमेन्स वेलफेयर सोसाइटी हैदराबाद के ज़ेर एहतमाम AKM ग्रुप ऑफ इंस्टीट्यूशन के हज़रत सैयद शाह खादर मोहीउद्दीन खादरी ऑडिटोरियम में 1 मार्च 2021 को दो रोज़ा कौमी सेमिनार का आगाज़ हुआ। बउनवान, हिंदुस्तान में अरबी और उर्दू ज़बान के फ़रोग़ का तकाबुली मुताला। इस सेमिनार को स्पॉन्सर किया नेशनल काउंसिल फॉर प्रमोशन ऑफ उर्दू लैंग्वेज, मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन, हुकूमत हिंद, नई दिल्ली। नाज़रीन, सेमिनार का आगाज़ किराते कलाम पाक से हुआ, जिसके बाद अरबी और उर्दू के मुख्तलिफ यूनिवर्सिटीज़, जामियात के सुदूर शोबा, डॉक्टर, प्रोफेसर, डीन, दानिश्वरान सब ने मुखातिब किया। साथ में AKM ग्रुप ऑफ इंस्टीट्यूशंस के प्रिंसिपल, वाइस प्रिंसिपल, डॉक्टर्स, प्रोफेसर्स, असिस्टेंट प्रोफेसर्स सब ने अपने अपने ख्यालात का इजहार किया। साथ में जामियात के स्कॉलर्स, रिसर्च स्कॉलर्स ने भी अपने अपने मखाले पेश किए। निज़ामत फ़रायज़ अंजाम दिए डॉक्टर लईख ने। मोहतरमद उमूमी थी मोहतरमा सैयदा इशरतुन्निसा खादरी। कन्वीनर थे डॉक्टर मोहम्मद इमादुद्दीन, असिस्टेंट प्रोफेसर AKM ग्रुप ऑफ इंस्टीट्यूशंस। तो नाज़रीन, पेश है दो रोज़ा कौमी सेमिनार के पहले दिन की झलकियाँ। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وَمَا يَنطِقُ عَنِ الْهَوَى إِنْ هُوَ إِلَّا وَحْيٌ يُوحَى عَلَّمَهُ شَدِيدُ साहब और ये जितने हजरात
उलमा स्कॉलर्स तलबा हाजरीन खवातीन तालिबात सबका तहे दिल से आज के इस प्रोग्राम में इस्तेमाल किया जाता है। आज का ये प्रोग्राम सिदरा विमेंस वेलफेयर ऑर्गेनाइजेशन की जानिब से ये NCPUL के कोलैबोरेशन के साथ ये सेमिनार दो रोज़ा सेमिनार मुनाकिद हुआ है जिसका आज ये इफ्तिताही इजलास है। इसके बाद एकेडमिक सेशंस इस इनॉग्रल सेशन के बाद इफ्तिताही इजलास के बाद फिर इल्मी इजलासों का आगाज होगा। आज इंशाल्लाह एक इजलास इसके बाद होगा, फिर कल सुबह से शाम तक इंशाल्लाह पैरेलल सेशन चलेंगे क्योंकि काफ़ी स्कॉलर्स और फिर काफ़ी दकातरा यहाँ पर पेपर्स दिए हैं तो बहुत ज़्यादा तादाद होने की वजह से इंशाल्लाह पैरेलल सेशन चलेंगे। ख़वातीन का अलग और मर्द हजरात के अलग अलग सेशंस इंशाल्लाह कल काफ़ी सेशंस है, एक एक बाइक वक्त दो दो सेशंस इंशाल्लाह चलेंगे। फिर शाम 3:30 बजे वैलिडिटी सेशन होगा। इसी के साथ मैं अपनी कलिमात को ख़त्म करता हूँ। आप तमाम का फिर दोबारा तहदील से सिदरा विमेंस वेलफेयर ऑर्गेनाइजेशन की जानिब से और फिर AKM ग्रुप ऑफ इंस्टीट्यूशन की जानिब से हर एक का तहदील से इस्तकबाल करता हूँ। वसल्लल्लाहु तआला अला खैरिल खल्क़ी से जो आए और आज के इस प्रोग्राम के पर तफ़सीली रोशनी। अन्नादा अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। أيها رئيس الحفل المبجل، ولفاتت الأجلة والدكاترة والباحثون والباحثات، أنتم تعلمون جيدا أن هذه الندوة الميمونة المباركة تنعقد على موضوع تطور الدراسات العربية والأردية المقارنة في الهند. دايس بر تشريف فرما أرباب مجاز أستاذ جرامي حضرت العلامة محمد عبد المجيد صدیقی حفظه الله تعالى سابق صدر شعبة عربي وسابق ڈائریکٹر دایت المعارف العثمانیہ و استاذ گرامی پروفیسر سید جہانگیر حفظہ اللہ تعالی دین شعبہ عربی ایفل یونیورسٹی۔ جیسا کہ موضوع سے ظاہر ہے کہ تطور دراسات العربیہ و الاردیہ المقارنہ، تو میں مجھے اس ناچیز پر اس اختر پر ایک بار گرا ہے کہ میں اپنے اساتذہ کے سامنے اس کلیدی خطبے کو پیش کرنے جا رہا ہوں۔ اس حیثیت زبان کئی ایک زبانوں کا مربوبہ ہے، زمانے کے گزرنے کے ساتھ ساتھ اردو زبان وجود میں آتی ہے اور ترقی کرتی رہی ہے، یہ مختلف زبانوں کا ایک مجموعہ ہے، خصوصاً عربی فارسی زبان اس میں شامل ہے، کچھ ہندی اور انگریزی زبان کو بھی اس میں شمولیت ہے۔ اس میں بیشتر الفاظ یا تو عربی ہیں یا تو فارسی، یہ اس بات کی واضح دلیل ہے کہ اردو زبان کو عربی زبان کے ساتھ گہرا ربط تعلق ہے، کیونکہ اردو زبان میں استعمال ہونے والے بیشتر الفاظ کے اصل عربی زبان ہی ہے۔ اس سے یہ بھی پتہ چلتا ہے کہ اردو زبان عربی زبان کی پیداوار ہے، اردو زبان عربی اور ہندی اسلامی تہذیب و ثقافت کے نتیجے میں پیدا ہوتی ہے۔ ہنا اود اقدم بعض الامر استعمال کرتے ہیں تو اردو میں حفظ قرآن کرنے کے معنی میں اس کو استعمال کیا جاتا ہے، جبکہ کلمے کے انتقال کے معنی اردو میں موت کے ہوتے ہیں اور عربی میں ان دونوں کے معنی یہ نہیں ہوتے۔ البتہ عربی میں جملہ انتقال ہی کے معنی میں آتا ہے، جیسے انتقل الى رحمت اللہ تعالی، وہ اللہ کی طرف منتقل ہو گئے۔ وثالثا کلمات عربیہ تفید فی الاردو یا معانی پیش کر دیا ہے۔ بہت سارے لوگ نے یہ کہا تھا کہ سیمینار کا عنوان جو ہے بہت کمپلیکیٹڈ ہے اور اس کو کس طرح سے ہم سمجھیں، کس طرح سے ہم اس کو، بہت سارے لوگوں نے مجھ سے کہا کہ بھائی ہم ٹاپک تو ہے لیکن بول رہے ہیں کیا ہے، اس کے اوپر کوئی چیز ہمارے سامنے ہے نہیں۔ تو الحمد للہ اس پہلے سیشن میں ابھی مولانا کے پاس اور کچھ سفر تھے، میں نے روک دیا کیونکہ مغرب کا وقت قریب ہے اور ہمارے درمیان بہت سے شخصیت موجود ہیں، ان کو بھی ہمیں سننا ہے۔ انشاءاللہ باقی صاحب سے کل بھی ہو سکتا ہے ہم استفادہ کر سکیں گے۔ ابھی سیمینار کی کاروائی کا آغاز اور آگے بڑھاتے ہوئے آگے میں آج کے اس اجلاس کے صدر اور اجلاس کے مہمان خصوصی مولانا پروفیسر محمد عبد المجید صدیقی صاحب، سابق صدر شعبہ عربی جامعہ عثمانیہ حیدرآباد و سابق ڈائریکٹر
دائرۃ المعارف العثمانیہ سے گزارش کروں گا کہ وہ تشریف لائیں اور اپنے اظہار خیالات کا اظہار فرمائیں۔ الانبیاء والمرسلین وعلی آلہ وصحبہ اجمعین ومن تبعہم بإحسان الی یوم الدین اما بعد۔ صدر محفل اور دائز پر تشریف فرما دکاترہ پروفیسر اکرام، حاضرین محفل، سب ڈیڈ ہو چکی ہیں لیکن یہ قدیم اور کلاسیکی لینگویج ہمیشہ سے یہ سرسبز رہی ہے اور الحمدللہ آج بھی وہ پوری طرح زندہ ہے اور اس کو ملینوں کروڑوں لوگ، ان کی مادری زبان ہے، بولی جا رہی ہے، لکھی جا رہی ہے، ٹیلی ویژن کی زبان ہے۔ آپ لوگوں کو حیرت ہوگی کہ ہمارے دنیا کے دوسرے ملکوں میں تو دوسری زبانیں عربی کے وزن کو سہ نہیں سکی اور تقریباً ہر زبان، بلکہ تیلگو بھی سنسکرت تک عربی زبان سے متاثر ہوئی ہے۔ چنانچہ پونے میں ایک اسکالر، عربی اسکالر نے جائزہ لیا ہے کہ عربی زبان کا اثر سنسکرت پر کیا ہوا ہے، تو انہوں نے 250 الفاظ عربی کے ایسے بتائے ہیں کہ جو سنسکرت میں داخل ہیں، اور انہوں نے ثابت کیا کہ کورو اور پانڈو کی جو دفاعی زبان یا فوجی زبان تھی وہ عربی تھی۔ سے عربی زبان کے کئی الفاظ تیلگو میں بھی شامل ہو گئے ہیں، تو اس طرح اردو سے اگر عربی کو نکال دیا جائے تو ہمارے استاد مولانا ڈاکٹر محمد عبدالستار خان رحمۃ اللہ علیہ فرماتے تھے کہ اگر عربی کو نکال دیا جائے اردو سے تو اردو میں ٹا ٹی ٹو کے سوا کچھ باقی نہیں رہے گا۔ اور تقریباً 23 ممالک ایسے ہیں کہ جن کی آفیشیل لینگویج عربی ہے، مادری زبان عربی ہے، تو الحمدللہ یہ بڑا اچھا کام ہو رہا ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ دائز پہ تشریف فرما بزرگ اور تمام موزین حاضرین، آپ تمام کا استقبال ہے۔ آپ کو جیسا معلوم یا انجمن خادم مسلمین 100 سال مکمل ہونے آ رہے ہیں انجمن خادم مسلمین کے۔ 1923 میں یہ ادارہ قائم کیا گیا تھا ہمارے دادا بزرگوار سید شاہ خادم محی الدین قادری رحمۃ اللہ علیہ نے اس ادارے کو اپنی ذاتی مکان بیچ کر یہ ادارہ قائم کیا تھا۔ تو آج 98 ایئرس مکمل ہو چکے ہیں انشاءاللہ تعالی، 2 سال میں یہ ادارے کے 100 سال مکمل ہوں گے۔ یہ ادارہ یتیم بچوں کو، غریبوں کو اور اپنی مسلمان مینورٹی تمام لوگوں کے لیے خدمت انجام دیتے آ رہا ہے۔ اس ادارے نے کئی اسکالرس پیدا کیے، جیسے کہ آپ جانتے ہیں یہ ادارہ اپنی خدمت آپ لوگوں کے سامنے کئی سالوں سے پیش کر چکا ہے۔ کے مہمان جناب ڈاکٹر پروفیسر مولانا سید جہانگیر صاحب، ڈین فیکلٹی آف عربی، سے گزارش کروں گا کہ ارادہ تھا لیکن یہ وقت بھی اجازت نہیں دیتا۔
आलिही व सहबिही अजमाइन व बाद। हजरात गिरामी, वक्त इस बात की इजाज़त नहीं देता कि मैं कुछ आपसे अर्ज़ कर सकूँ। मैं बहुत ही शुक्रगुजार हूँ हज़रत मौलाना खलील अहमद साहब का और मुंतजिम इजलास का और एक एन कॉलेज के प्रोफेसर साहिबान और तमाम जिम्मेदारान का इस मुबारक सेमिनार में शिरकत का हरकत को मौका इनायत फरमाए हैं। माशाअल्लाह, अव्वल से आखिर तक आपने जो जो समाअत फरमाया है, अरबी में भी समाअत किया है, उसका तर्जुमा भी समाअत किया है, फिर आप सब के खिताबात सुने हैं, ये सारी चीज़ें नहायत ही नफा बख्श हैं और कारामद हैं। अल्लाह तबारक व तआला से दुआ है कि अपने करम से इस मुबारक सिलसिले इल्म को और मज़ीद इर्तिका अता फरमाएँ। सल्लल्लाहु तआला अला खैरि खल्क़िही व आलिही व सहबिही अजमईन वल्हम्दुलिल्लाह। सदारती खिताब के लिए दावत खिताब दे रहा हूँ हज़रत मौलाना खलील अहमद निज़ामी साहब सदर समझानी एजुकेशन सोसाइटी को, के वो आप मुखातिब फरमाएं। बख्श भी नहीं है कि हर एक अपने घर से निकले, लेकिन ये आप लोगों की अरबी ज़ुबान से मोहब्बत है, उर्दू ज़ुबान से मोहब्बत है जो आपको अपने मकान से खींच लाई और यहाँ एक इल्मी महफिल में बैठने का मौका मिला। हमारी ये कोशिश है, चाहे वो हमारी कोई भी सोसाइटी हो, हमारे पास अलहम्दुलिल्लाह जैसा कि ये हो रहा है सिदरा वीमेंस वेलफेयर सोसाइटी के तहत, इसी तरह हमारे पास समझा ये जो सोसाइटी के प्रोग्राम्स होते हैं, बदर एजुकेशनल सोसाइटी औरंगाबाद के तहत मुख्तलिफ प्रोग्राम्स होते हैं और फानूस चैरिटेबल ट्रस्ट के तहत मुख्तलिफ प्रोग्राम्स ऑल इंडिया लेवल पर होते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह हमारी कोशिश यह है कि अहले इल्म का जोड़ हो और उनसे जो कुर्बत हासिल करना चाहते हैं उनको इस्तिफादे का मौका मिले। आज का उनवान जैसा कि आप हजरात ने सुन लिया तफसीर से डॉक्टर सिफतुल्ला साहब की कली के खुबे में तत्वर दिरासत अरबिया बलिया मुखारना फिल, बहुत अहम उनवान है और बहुत ही मुफीद है हर एक के लिए, चाहे वो उर्दूदा तबका हो या उसको अरबी से बहसीत जबान बहसीत मजहब और बहसीत सकाफत की वाबस्तगी हो या दायरतमारफ हो या दारतरजुमा हो, ये इतना बड़ा कारनामा है। उर्दू ज़बान को सदियों पुरानी अरबी, सदियों पुरानी फारसी और दीगर ज़बानों के हम पल्ला ला के खड़ा कर दें। 800 साल ज़बान की तारीख कोई तारीख नहीं होती, बहुत ही मुख्तसर तारीख है ये उर्दू की पूरी अगर हम मिलाएं तो, और उसमें सरकारी सरपरस्ती से महरूम और भी उसको महरूमियत का शिकार बना सकती थी, लेकिन मुसलमानों का उससे की उससे वाबस्तगी, उसको फ़रोग देने का जज्बा, उसको परवान चढ़ाने की हिम्मत और उन्होंने जो तन मन धन की बाजी लगाई बेमायगी के बावजूद, ये उर्दू की खुशकिस्मती और मुसलमान के हित का बड़ा काम है। मुकारना कोई आसान बात नहीं है, तकाबुल कोई आया और हमारी ख्वाहिश है कि ये जो तसलसल आज तक रहा आइंदा भी रहे, उर्दू के लिए भी आप हजरात ऐसी दिलचस्पी दिखाएं जैसे पहले दिखाएं, अरबी को भी इसी तरह अहमियत दें जैसा आज तक देते रहे। अल्लाह ताला से दुआ है
کہ اللہ تعالیٰ ہمارے خدمات کو قبول فرمائے اور ہمارے ذریعے ان دو زبان اور اس کے ذریعے کئی نسلوں کو طرف جاتا ہے. آمین. عذاب رہی عذا کے بعد ان شاء اللہ پھر ابھی اجلاس جاری رہے گا ان شاء اللہ کچھ دیر کا بریک نہیں ہوگا اور اس کے بعد پھر دوبارہ ان شاء اللہ ان اجلاس اسٹارٹ ہو جائے گا ان شاء اللہ. ابھی اس سے پہلے کہ یہ اسٹارٹ ہو میں ایک رات دو سیلیبریٹ کے لیے یہ تھے ڈاکٹر عبدالعلیم نظامی صاحب جو حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ کی سیرت پر تحریر کردہ کتاب سید سلیمان ندوی اور عباس القاضی کتابوں کا تقابلی جائزہ پیش کر رہے تھے. اور اب میں عالی جناب محترم ڈاکٹر سید عمر فاروق اسسٹنٹ پروفیسر ڈپارٹمنٹ آف عربی گمانو مولانا آزاد یونیورسٹی سے میں درخواست کرتا ہوں کہ وہ تلخیص کے ساتھ اپنا گران قدر مقالہ پیش کرنا. والسياسي والاجتماعي لأمة الإسلامية وقامت هاتان المجلتان بإيقاظ المسلمين من سبات النوم كما أن لهما أهمية بالغة في الأدب العربي والأدب الأردني وكانت هاتان المجلتان من أكبر مجلات إسلامية في العالم العربي والعالم الإسلامي وأعظمها صيتا وأكثرها تأثيرا. جائیں گے چونکہ سیمینار کے سے پہلے اعلان ہوا تھا کہ جتنے احباب سیمینار میں شرکت کریں گے سب کو پارٹیسپیشن سرٹیفکیٹ دیا جائے گا تو ان شاء اللہ یہاں کے نام پکارے جائیں گے. میں گزارش کروں گا کہ اطمینان سے اور اپنے اسلام حاصل کریں. اس سے پہلے کہ پروگرام اسٹارٹ ہو مولانا خلیل احمد ادیب نظامی صاحب صدر سمرانی جو سوسائٹی وہ سترا ویلفیئر سوسائٹی سے گزارش کروں گا کہ وہ شائنشن پر تشریف لائیں. اتنا قیمتی وقت لے کر یہاں پہنچے ہیں. یہ اجلاس کل بھی ان شاء اللہ صبح 10 بجے سے یہاں جاری رہے گا. دیکھیے کچھ آتا ہے نہیں آتا وہ الگ بات ہے لیکن کچھ لوگوں میں بیٹھنا اٹھنا ہوتا رہے گا تو علم میں اضافہ ہوتا رہے گا ان شاء اللہ. دیکھیے علمی لوگ ہیں علم کی باتیں کریں گے ان شاء اللہ تو کچھ نہ کچھ درجے میں ان شاء اللہ علم ہمارے اندر داخل ہوگا. تو آپ حضرات سے التماس ہے کل بھی ان شاء اللہ اجلاس 10 بجے سے ان شاء اللہ ظہر کے بعد تک چلتا رہے گا. آپ حضرات ان شاء اللہ کل بھی ان شاء اللہ تشریف لانے کی کوشش کریں. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ.